صلوا على الحبيب صلى الله على محمد فجر من تقريبا 20 من الباقية صلى الله تعالى على محمد. تحجد اور فجر کا درمیانی وقت ہے، نماز فلانے فجر میں تقریبا 20 من باقی ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گنبد خضرا کا کیا ہی پیارا نظارہ ہے. اب حرم شریف میں خادمین کی وردی تبدیل ہو چکی ہے. نئی بات یہ ہوئی ہے کہ پہلے جو آب زمزم بھرنے والے تھے ان خادمین کی وردی علیحدہ تھی، جو قرآن پاک رکھتے تھے ان کی وردی علیحدہ تھی، اب سب خادمین کی وردی یہ ایک جیسی ہو چکی ہے. اب جتنے بھی مسجد نبوی شریف میں اور مکہ پاک میں خادمین ہیں، خانہ کعبہ شریف وغیرہ میں، سب کی وردی تبدیل ہو چکی ہے.